पाकिस्तान का श्रीलंका के खिलाफ क्लीन स्वीप, वनडे सीरीज 3-0 से जीत ली। कौमी टीम ने 212 रन का हदफ 32 गेंदों कबल 4 विकेटों नुकसान पर हासिल किया। मोहम्मद रिजवान ने नाकाबिल शिकस्त 61 रन की इनिंग खेली। हुसैन तलत ने 42 रन बनाए। मेहमान टीम 46 ओवर्स में 211 रन बनाकर ढेर हो गई थी। मोहम्मद वसीम जूनियर ने 3, हारिस रऊफ और फैसल अकरम ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। मोहम्मद वसीम मैच जबकि सीरीज में 9 विकेटें लेने वाले हारिस रऊफ प्लेयर ऑफ द सीरीज करार पाए। वेल्डन बॉयज चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की कौमी टीम को मुबारकबाद। कहा कि श्रीलंका के खिलाफ शानदार क्लीन स्वीप पर तमाम खिलाड़ियों को मुबारकबाद देता हूं। खिलाड़ियों, कोचेस, इंतजामिया की मेहनत और जज्बे पर फख्र है। इन लड़कों पर भरोसा रखें, ये पाकिस्तान और हमारे शायकीन के लिए अहम तरीन लम्हा है। मोहसिन नकवी की हारिस रऊफ को मैन ऑफ द सीरीज पर मुबारकबाद। पाकिस्तान ने भारत को आउट क्लास कर दिया। एशिया कप राइजिंग स्टार्स में पाकिस्तान शाहीन्स ने भारत को 8 विकेटों से शिकस्त दे दी। सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। पाकिस्तान शाहीन्स ने सिर्फ 2 विकेटों के नुकसान पर 137 रन का हदफ हासिल कर लिया। मुआज़ सदाकत की 47 गेंदों पर 79 रन की नाकाबिल शिकस्त इनिंग्स। इससे कबल शाहीनों की तबाहकुन बॉलिंग के सामने पूरी भारतीय टीम 19 ओवर्स में 130 रन पर ढेर हो गई थी। टूर्नामेंट में पाकिस्तान शाहीन्स की मुसलसल दूसरी कामयाबी। जंग मुसल्लत करने की कोशिश की गई तो उसी तरह जवाब देंगे जैसे मई में दिया था। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का वाज़ेह और 2 टोक पैगाम। कहा कि भारत के खिलाफ जंग में जज्बा ईमानी से फतह मिली। भारत के खिलाफ जंग में अल्लाह ने पाकिस्तान को सरबुलंद किया। अल्लाह के हुक्म और उसके फरमान के मुताबिक अपने फ़राइज़ की अंजामदही करता हूँ। फील्ड मार्शल ने शाह उर्दन के ज़ोहराने के मौके पर गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि मुसलमान जब अल्लाह पर भरोसा करता है तो दुश्मन पर फेंकी मट्टी को भी मिसाइल बना देता है। पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है, हमेशा अपने दिफा और खुद मुख्तारी के लिए मजबूत मौक़िफ़ इख्तियार करता है। उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोयम का ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस का दौरा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने शाही मेहमानों का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद थे। शाह अब्दुल्ला दोयम को GIDS के ढांचे और सलाहियतों पर ब्रीफिंग। शाह अब्दुल्ला दोयम ने टिल्ला फील्ड फायरिंग रेंजेस का भी दौरा किया। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने मुश्तरका मश्क का मुआहिदा किया। दस्तों फ़ज़ाई अमले की आला तरबियत, पेशा वराना महारत को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि शाह अब्दुल्ला दोयम का दौरा दोस्ती, बाहमी एतमाद और अमन व तरक्की के मुश्तरका अज़्म का अक्कास है। फील्ड मार्शल ने कहा पाकिस्तान उर्दन के साथ अस्करी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देगा। I request you to decorate the award of Nishan-e-Pakistan upon His Majesty. I would also request the Prime Minister of Pakistan to grace the conferment. उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोयम को पाकिस्तान के आला तरीन सिविल एजाज़ से नवाज दिया गया। ऐवान सदर में पुरवकार तकरीब सदर जरदारी ने शाह अब्दुल्ला दोयम को निशान पाकिस्तान अता किया। तकरीब में दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी तकरीब में मौजूद थे। वफाकी वज़रा एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, एडमिरल नवीद अशरफ और दीगर सियासी और अस्करी क़यादत ने भी शिरकत की। सदर जरदारी से शाह अब्दुल्ला दोयम की मुलाकात मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफ़ा ताउन को वसअत देने पर इत्तेफाक किया गया। खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए अज़्म का इयादा। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, खातून अव्वल आसिफा भुट्टो, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने भी शिरकत की। इस्तीफे देने वाले जजेस के ज़मीर पहले क्यों नहीं जागे? जजेस के ज़मीर ना जागने का खुमियाजा हमने भुगता, काश ये ज़मीर पहले जाग जाते। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि नवाज़ शरीफ ने भी किसी से इंतकाम नहीं लिया, हमसे इंतकाम लेने वालों से कुदरत ने इंतकाम लिया। मौरका हक़ में फतह के बाद पाकिस्तान की दुनिया में इज्जत हुई। ओवरसीज़ के प्रॉपर्टीज़, बैंक के मसाइल हफ्तों में हल होंगे। पार्लियामेंट जब चाहेगी आइन में तरमीम करेगी। आइन जजेस की मर्जी का नहीं होगा, आइन में तरमीम पार्लियामेंट का हक है। वज़ीर ममलिकत तलाल चौधरी कहते हैं कि अदलिया का जब दिल करता है था सो मोटो पर वज़ीर-ए-आज़म को घर भेजते थे, जब दिल करता था हुकूमत को कटहरे में लाकर खड़ा करके लाचार कर देते थे। जिसका दिल करता था हटा दिया और जिसको दिल करे ले आए। ये आपका काम नहीं, ये सियासी इस्तीफ़े हैं, इनके इस्तीफ़े भी सियासी रहे हैं।
پارلیمنٹ جب چاہے گی آئین میں ترمیم کرے گی، آئین ججز کی مرضی کا نہیں ہوگا۔ وفاقی آئینی عدالت کی پہلی کاز لسٹ جاری، آئندہ ہفتے وفاقی آئینی عدالت میں 3 بینچز مقدمات کی سماعت کریں گے۔ چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت امین الدین خان اور جسٹس حسن اظہر رضوی آج سے مقدمات سنیں گے۔ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس کے آغا پر مشتمل 2 رکنی بینچ بھی کل سے مقدمات سنے گا۔ خیبر پختونخوا کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک ہو رہا ہے، اب جو پالیسی قوانین بنیں گے وہ عوام کے حق میں ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کہتے ہیں قانون میں کسی کو استثناء نہیں دیں گے، پالیسی محض عوام کے مفاد میں بنے گی، جامع پلان جلد مرتب کیا جا رہا ہے، تمام پارلیمنٹیرین سے تجاویز لے رہے ہیں۔ وزیراعظم آزاد کشمیر کے خلاف پیپلز پارٹی کی تحریک عدم اعتماد، رائے شماری کے لیے پیر کو آزاد کشمیر اسمبلی کا اجلاس طلب۔ پیپلز پارٹی کا فیصل راٹھور کی وزارت عظمیٰ کے لیے 35 سے زائد ووٹوں کی حمایت کا دعویٰ۔ تحریک انصاف اور مسلم کانفرنس کا ان ہاؤس تبدیلی کے بائیکاٹ کا اعلان۔ صدر پی ٹی آئی عبدالقیوم نیازی نے کہا پی ٹی آئی کے 14 لوٹوں سے حکومت بنانا پیپلز پارٹی کیسی جمہوریت ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف آج ایک روزہ دورے پر کراچی پہنچیں گے، کینٹ اسٹیشن پر فراہم کی جانے والی سہولتوں کا جائزہ لیں گے۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی سمیت دیگر وفاقی وزراء وزیراعظم سے ملاقات کریں گے، گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات بھی ہوگی۔ غزہ میں بارش کے بعد فلسطینیوں کی مشکلات مزید بڑھ گئیں، ہزاروں بے گھر فلسطینی سرد موسم میں بارش اور سیلاب میں گر گئے، 13,000 سے زائد خاندان پناہ گاہوں اور خیموں سے محروم، تیز ہواؤں اور بارش کے باعث بے گھر فلسطینی دوبارہ نقل مکانی پر مجبور، صہیونی فوج کی غزہ اور مغربی کنارے میں فائرنگ، فضائی حملے میں 5 فلسطینی شہید، کئی زخمی، خان یونس کے مشرقی علاقے الزیتون میں بمباری سے 3 فلسطینی شہید، رفح کے شمالی حصے میں بھی اسرائیلی ہیلی کاپٹر نے بمباری کی، اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ نابلس میں نوجوان فلسطینی کو اس وقت شہید کیا گیا جب وہ فورسز پر دھماکہ خیز مواد پھینکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ شمالی یروشلم کے قریب 26 سالہ فلسطینی نوجوان کو گولیاں مار کر زخمی کر دیا گیا۔ فلسطینیوں کو غیر قانونی ہجرت کرنے کا اسرائیلی منصوبہ بے نقاب، اسرائیلی ایئرپورٹ سے 153 فلسطینیوں کو لے کر طیارہ جوہانسبرگ پہنچا، دستاویزات نہ ہونے کی وجہ سے فلسطینی کئی گھنٹے تک ایئرپورٹ پر پھنسے رہے۔ جنوبی افریقہ کی انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بغیر دستاویزات کے 90 روز کے لیے ویزے کی چھوٹ، فلسطینی وزارت خارجہ نے اسے انسانی اسمگلنگ قرار دیتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ دھوکے سے ہجرت پر اکسانے والے اداروں اور کمپنیوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اسلام آباد کچہری خودکش حملے کی تحقیقات، سہولت کار درزی کا بھائی قانون نافذ کرنے والے اداروں کی گرفت میں آ گیا، بلال کے بھائی شاہ منیر کو گرفتار کیا گیا تھا، بارود سے بھری جیکٹ درزی کے پاس رکھوائی گئی تھی۔ آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی میں اسکریپ گودام میں دھماکہ، 3 افراد جاں بحق 7 زخمی، لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کراچی میں طارق روڈ پر ریسٹورانٹ میں آتش زدگی، آگ سے جھلس کر زخمی ملازم دوران علاج دم توڑ گیا، متوفی کی شناخت 18 سالہ سجاد کے نام سے ہوئی، آگ پر قابو پا لیا گیا، کولنگ کا عمل جاری۔ گجرات پولیس کا کارنامہ، جن پر مقدمہ درج کر ڈالا، جن داماد کو قابو کر کے میرے ساتھ جنسی زیادتی کرتا ہے، متاثرہ خاتون کا پولیس کو بیان۔ ایف آئی آر کے متن میں کہا گیا کہ 17 سالہ نوجوان کبیر میں عادل نامی جن نے اپنی سابقہ ساس کے ساتھ زیادتی کی۔ ایس ایچ او ککرالی گجرات نے کہا کہ متاثرہ خاتون کا میڈیکل کروا لیا گیا ہے، 1 سے 2 روز میں رپورٹ موصول ہوگی۔ مظفر گڑھ میں نجی اسکول کا مالک خواتین ٹیچرز سے زیادتی میں ملوث نکلا، 4 خواتین ٹیچرز کو بلیک میل کر کے زیادتی کا نشانہ بناتا رہا، متاثرہ خاتون کے اہل خانہ کی مدعیت میں مقدمہ درج، ملزم کی تلاش جاری۔ میکسیکو میں تشدد اور بڑھتے جرائم کے خلاف نوجوانوں کی نئی تحریک زور پکڑ گئی، جین زی تحریک نے میکسیکو سٹی کو لپیٹ میں لے لیا، حکومت مخالف مظاہروں کے دوران جھڑپیں، 120 افراد زخمی، کئی گرفتار، ہزاروں مظاہرین نے پرتشدد جرائم اور صدر کلاڈیا شینباؤم کی حکومت کے خلاف مارچ کیا، مظاہرین نے صدارتی محل کی حفاظتی رکاوٹیں گرا دیں، پولیس پر پتھراؤ کیا، پولیس کا آنسو گیس کا استعمال، زخمیوں میں 100 پولیس اہلکار شامل۔
برطانیہ میں مستقل پناہ کا راستہ بند، مستقل رہائش کی درخواست دینے کے لیے 20 سال انتظار کرنا ہوگا۔ نئی پالیسی کے تحت اب پناہ گزینوں کو 5 سال کے بجائے 2.5 سال کی عارضی پناہ ملے گی۔ جو ملک محفوظ قرار پائے ان کے تارکین وطن کو فوری واپس بھیج دیا جائے گا۔ وزیر داخلہ نئی پالیسی کا اعلان کریں گے۔ برطانوی وزیر داخلہ شبانہ محمود نے کہا، برطانیہ کا پناہ گزینوں کا نظام قابو سے باہر ہو چکا ہے، پناہ گزینوں کے لیے خودکار مستقل رہائش ختم کر دیں گے۔ برطانیہ کا یہ فیصلہ پاکستان کے افغان پناہ گزینوں سے متعلق موقف کی تائید ہے۔ اور بلائنڈ ویمنز T20 کرکٹ ورلڈ کپ، بھارت نے پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ بھارتی ٹیم نے پاکستان کا 136 رنز کا ہدف 2 وکٹوں کے نقصان پر 11ویں اوور میں بآسانی حاصل کیا۔ قومی بلائنڈ ویمن ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 8 وکٹوں پر 135 رنز بنائے تھے۔